السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین میں ہوں محمد انصار عالم اسپاہی اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پیارا چینل دا پاور آف نالج ناظرین آج میں عیسیٰ علیہ ثواب کے تعلق سے بات کرنا چاہتا ہوں جو کہ آپ کے لیے ہمارے لیے سب کے لیے بہت ہی زیادہ امپورٹینٹ ہے اس سے پہلے کہ اپنے موضوع کے طرف آیا اپنے عنوان کے طرف آیا بہت چند چیزیں بتانا آپ کو ضروری ہے آج ہم اپنی ذات پر غور کریں اپنے اوپر غور کریں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا کتنا کروڑ رہا احسان ہے کہ آج ہم جو کچھ بھی ہیں رب کی مہربانی ہے اس کی نعمتوں کا ہم جتنا بھی شکر ادا کریں وہ بہت ہی کم ہے آج ہمارے پاس ٹھنڈی سے بچنے کے لیے سامان ہے گرمی سے بچنے کے لیے سامان ہے آج ہم کھانے پینے کے تمام ساری چیزیں ہمارے پاس موجود ہے کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو کسی چیز کی کمی ہے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت اتنی زیادہ ہے کہ ہم شمار کریں تو اس کو شمار نہیں کر سکتے ہماری آنکھیں سلامت ہیں یہ بہت بڑی نعمت ہے ہم زندہ ہیں یہی بہت بڑی نعمت ہے ہمارے دونوں ہاتھ پیر سلامت ہے یہ بہت بڑی نعمت ہے اور اس کے علاوہ میرے دوستو ہمارے پاس رہنے کے لیے مکان ہے اور ہمارے سر پر ایک چھت ہے یہ بہت بڑی نعمت ہے ہمارے اولاد سلامت ہے یہ بہت بڑی نعمت ہے لیکن آج ہم اپنے مرحومین کے بارے میں ذرا سوچیں آج ہم اپنے مرنے والوں کے بارے میں سوچیں جو ہم سے پہلے اس دنیا کو چھوڑ چکے ہیں جو ہم سے پہلے اس فانی دنیا سے جا چکے ہیں ان کے بارے میں ذرا غور کریں کہ آج ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے آیا اس کے قبر میں عذاب ہو رہا ہے یا اللہ کے عذاب سے وہ نجات پا چکا ہے ہمیں پتا نہیں ہے لیکن میرے دوستو ہمیں ان کی فکر کرنی چاہیے ان کے لیے ہمیں دعائیں مغفرت کرنی چاہیے ہم کو ان کے لیے عیسالِ ثواب کرنی چاہیے آج ہمیں ذرا سی بھی تکلیف پہنچتی ہے تو ہم آسمان سر پہ اٹھا لیتے ہیں ایک ٹائم یا دو ٹائم ہم بھوکے رہتے ہیں تو ہم تل ملا اٹھ جاتے ہیں نہ جانے کیا کچھ نہیں کرتے ہیں اگر ہم جس کے پاس کام کر رہے ہوتے ہیں ہمارا پیسہ ہڑپ لیا ہوتا ہے تو ہم اس کے گلا دبانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں اگر کوئی ہمارے بچے پر انگلی اٹھا دے تو ہم اس کی انگلی پھوڑ دیتے ہیں اس کی آنکھیں نکال دیتے ہیں ہم کیا کچھ نہیں کرتے ہیں اپنے لیے لیکن ذرا غور کریں ہم سے پہلے جو دنیا چھوڑ چکے ہیں جن کے مکانات پر ہم رہ رہے ہیں جن کے سجا ہوئے مکانات پر ہم عائش و آرام کی زندگی گزار رہے ہیں جن کی دی ہوئی نعمتوں جن کی محنتوں اور کوششوں سے بنائے ہوئے گھروں اور ان کے دکانوں ان کی ہر چیز پر آج عیش و آرام سے زندگی گزر بسر کر رہے ہیں ذرا ان کے بارے میں سوچئے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے یا تو وہ عذاب خداوندی میں گرفتار ہے یا اللہ کے عذاب سے وہ نجات پا چکا ہے ذرا ان کے بارے میں سوچئے میرے دوستو عیسالِ ثواب ان کے لیے ضرور کرنا چاہیے اس لیے کہ قرآن و حدیث میں ہے اور بزرگان دین سے ثابت ہے ہمارے ماں باپ جو ہمارے لیے ہر نعمتوں کو ہمارے لیے چھوڑ کر کے گئے ہمیں پال پوس کر کے پروان چڑھایا ہے ہمیں اس مقام تک پہنچایا ہے ہم اپنے مرحومین کے لیے ہم اپنے مرنے والوں کے لیے کیا کر رہے ہیں ہمارے ماں باپ اس دنیا سے گزر گئے ہیں ہم ان کے لیے کیا کچھ کر رہے ہیں ذرا اس پر غور کرنا چاہیے آنے والے کچھ دن بعد شب برات ہے میرے دوستو میں آپ سے مؤدبانہ گزارش کروں گا اپنے مرحومین کو ضرور یاد کرے ان کے لیے عیسالِ ثواب کرے وہ ہمارے محتاج ہوتے ہیں جب کوئی ان کے لیے دعائیں خیر کر رہا ہوتا ہے تو انہیں بہت خوشی ہوتی ہے جس طرح سے دنیا میں اگر کسی انسان کو کوئی تحفہ دیتا ہے انہیں تحائف پیش کرتا ہے تو انہیں بے انتہا خوشی ہوتی ہے اسی طرح سے جب کوئی اس کا پڑوسی یا اس کے خاندان میں سے اس کے گھر والوں میں سے کوئی اس کے لیے دعائیں خیر کر رہا ہوتا ہے ذکر و اذکار کر رہا ہوتا ہے تلاوت قرآن اس کے نام پر بخشا جاتا ہے تو انہیں بہت خوشی ہوتی ہے اور فرشتے اس کا نام لے کر کے کہتے ہیں کہ اے فلاں تمہارے لیے فلاں آدمی نے تمہارے لیے تحفہ بھیجا ہے اس لیے میرے پیارے اور دوستو اپنے مرحومین کو فراموش مت کریے اپنے مرنے والوں کو کبھی بھی فراموش مت کیجیے اپنے ماں باپ کا احسان کبھی بھی فراموش مت کیجیے اگر آپ کے والدین حیات سے ہیں تو ان کے لیے دعائیں خیر کیجیے یہ رزق میں برکت کا ایک ذریعہ ہے اگر آپ کے والدین میں سے کوئی بھی فوت کر چکے ہیں میرے دوستو یا آپ کے بھائی میں سے یا آپ کی بہن میں سے یا آپ کے پڑوسیوں میں سے کوئی بھی اگر انسان آپ کا فوت کر چکا ہے اگر وہ مومنین میں سے ہے تو میرے دوستو ان کے لیے ضرور دعائیں خیر کرے ان کے لیے مغفرت کے لیے دعا ضرور کرے میرے دوستو ان کی روحیں گھر کو آتی ہے اگر اس کے گھر والے اس کے نام پر فاتحہ کرتا ہے عیسالِ ثواب کرتا ہے یا اس کے لیے بخشش کا کوئی ایک ذریعہ بنتا ہے تو میرے دوستو روحیں خوش ہوتی ہیں ان کے لیے دعائیں دے کر کے روحیں گھر سے لوٹتی ہے اگر ان کے نام پر کوئی عیسالِ ثواب نہیں کیا جاتا ہے ان کے نام پر کوئی بھی خیر کا کام نہیں کیا جاتا ہے روحیں بد دعائیں دیتے ہوئے جاتی ہے کہ ہلاک ہو برباد ہو تم آج میرے بنائے ہوئے مکان پر رہ رہے ہو تم ہمارے سینچے ہوئے زمینوں پر سے اپنا کام کر رہے ہو لیکن میرے لیے کچھ نہیں کر رہے ہو میرے دوستوں میں آپ سے گزارش کروں گا قرآن و حدیث میں اس کا ثبوت ہے مرنے والوں کے لیے عیسالِ ثواب کرنا چاہیے سورہ حشر آیت نمبر 10 میں یہ لکھا ہوا ہے والذین جاؤوا من بعدہم یقولون رب
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اس آیت کریمہ کا مطلب یہ ہوا ربنا اغفر لنا, اے ہمارے رب ہمیں بخش دے, ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان, اور ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان میں سبقت لے کر کے اس دنیا سے گزر چکے, مولا ان کی بھی مغفرت فرما دے. تو خود قرآن کہہ رہا ہے کہ ان کے لیے بھی دعا کرو جو اس دنیا کو چھوڑ کر کے چلے گئے ہیں ایمان کی حالت میں, ان کے لیے دعا کرو. یہ قرآن پاک میں بھی ہے, اور رہ گیا حدیث پاک میں ہے تو حدیث پاک میں بھی اس کا ثبوت ہے. حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم انا ام سعد ماتت فأی الصدقہ افضل, یا رسول اللہ میری ماں کا انتقال ہو چکا ہے, میں ان کے لیے صدقہ کرنا چاہتا ہوں, کون سا صدقہ سب سے افضل ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الماء, یعنی پانی, پانی صدقہ کرو, اس لیے کہ پانی دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے دونوں جگہ کے لیے نفع بخش ہے. تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا, حدیث پاک فرماتا ہے فحفر بیرن وقال هذا لام سعد, تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کنواں خودا اور فرمایا یہ میری ماں یعنی ام سعد کے لیے ہے. اس حدیث پاک سے پتہ یہ چلا کہ اگر کوئی اگر انسان دنیا میں کسی مرنے والے کے لیے عمل کرے, اس کے لیے خیرات کرے, اس کے لیے صدقات کرے, اس کے لیے راہ خدا میں خرچ کرے, تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کی برکت سے اس کو ثواب پہنچاتا ہے اور اس کی وجہ سے اس کی مغفرت فرما دیتا ہے. اور اسالے ثواب کا ثبوت اس تیسری حدیث پاک سے بھی ملتا ہے. عن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انا نتصدق موتانا ونحج عنہم وندعو لهم فهل يسيل ذلك لهم قال نعم انه ليسيل اليهم وانه ليفرحون به كما يفرح احدكم بالطبق اذا اهدي اليهم. یعنی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے بارگاہ نبوت میں عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم اپنے مردوں کے لیے صدقہ کرتے ہیں, ان کی طرف سے حج کرتے ہیں, ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں, تو کیا یہ انہیں پہنچتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں انہیں ضرور پہنچتا ہے, اور یقیناً اس کے پہنچنے سے مردوں کو فرحت و مسرت حاصل ہوتی ہے, اور اس طرح سے اس کو خوشی ملتی ہے جس طرح سے تمہیں کوئی تھال میں ہدیہ پیش کرتا ہے, تو جس طرح سے تمہیں خوشی ہوتی ہے اسی طرح سے ان کو بھی خوشی ہوتی ہے. تو دیکھا ناظرین کہ ایصال ثواب کا ثبوت قرآن سے بھی ہے اور حدیث پاک سے بھی ہے. اس لیے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے مرحومین کے نام پر ضرور کچھ ایصال ثواب کریں. آنے والے کچھ دن بعد شب برات ہے, اس رات کو جاگے, اس رات میں عبادت کرے, اس کی بے شمار فضیلتیں و برکتیں ہیں, اس کے بارے میں ہم اگلے ویڈیو میں بتائیں گے, لیکن آج ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ایصال ثواب کا ثبوت قرآن پاک سے بھی ہے.